السلام علیکم. ناظرین جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو ہمارا یہ چینل ہے اس میں جو پروگرام ہے ٹوڈے وتھ ناظر گوئل, ہم ڈفرینٹ جو شخصیات ہیں, وائس چانسلرس ہیں, بیوروکریٹس ہیں, مختلف جو لوگ ہیں ان کو آپ سے ملوات رہتے ہیں اور پھر پروفائل انٹرویو وہ کرتے ہیں تاکہ آپ کو موٹیویشن ملے اور آپ کو پتہ چلے کہ جو لوگ ہیں آج اداروں کی خدمت کر رہے ہیں تو انہوں نے کس طریقے سے محنت کی اور آج اس مقام پر فائز ہیں. تو آج کا جو مہمان ہے ٹوڈے وتھ ناظر گوئل میں پروفیسر ڈاکٹر بھائی خان شر صاحب, جو کہ شہید علامہ بخش یونیورسٹی آف آرٹ ڈیزائن اینڈ ہیریٹیج کے وائس چانسلر ہیں, تو ان سے بات چیت کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ کس طرح انہوں نے محنت کی اور کون سے مشکلات دیکھے اور آج کل کیا کر رہے ہیں اس عہدے پر فائز رہنے کے بعد. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آپ نے پرائمری تعلیم کہاں سے حاصل کی اور پھر کیسے حیدرآباد آنا ہوا اور جامعہ مہران میں جیسے کہ آپ نے بی میں ایڈمیشن لیا تھا, تو یہاں تک ناظر کو بتایا اس کے بعد. مہربانی ناظر, میری جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہ ہمارا گاؤں ہے, میں ہوں فقیر شہر وہاں کی ہے, یہ ڈسٹرکٹ خیرپور ویلس میں اور تال کٹھری بھی ہوا میں آتے ہیں, مطلب ٹھری شہر جو ہے ہم سے 6 کلو میٹر.